वट अबाउट अ पर्सन जो कि 8 साल काम करता रहे या एक पेपर की तैयारी करता रहेगा, मेडिकल का पेपर है या कोई आर्किटेक्चर का पेपर है, एंड आफ्टर 8 years ऑफ स्ट्रगल एंड स्ट्राइविंग उसने ट्रिप्स को कैंसिल किया, नहीं जा सका, उसने नींद पे कॉम्प्रोमाइज़ किया, वो बाहर खाना भी नहीं जा सका, और उसके बाद जब वो ब्रीज करता है एग्जामिनेशन हॉल में एंड ही रियलाइजेस कि ओह माय गॉड, जिस पेपर पे तैयारी करता रहा वो तो पेपर था ही नहीं, पेपर तो इस चीज़ का था. जस्ट इमेजिन द रिग्रेट. जस्ट इमेजिन एक इंसान सारी जिंदगी सीढ़ी चढ़ता रह गया, बट व्हेन ही रीच द टॉप उसको रियलाइज हुआ कि ये तो सीढ़ी गलत दीवार पे लटकी हुई थी. एक इंसान सारी जिंदगी किसी काम पे एफर्ट करता रह गया मगर पता चला ये तो काम ही गलत कर रहा था. तो इंसान कितना रिग्रेट फील करता है. बट एक रिग्रेट ऐसा है और एक दिन ऐसा है कि जिसमें यानी यौम तर नासा सुकारा वमा हम बिसुकारा वलकिन अज़ाब शदीद. लोग ना नशे में, मतलब कहते हैं वो नशे में नहीं होंगे, असल बात यह है ولكن عذاب الله شديد اس کا عذاب بڑا ہوگا. ایکچولی اللہ تعالی کہتے ہیں نا کہ سبحان اللہ بہت پاورفل آیت ہیں برو. اس میں اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم, یعنی اللہ تعالی نے سب کو ایڈریس کر رہے ہیں برو, مسلمز نان مسلمز ایتھیسٹ جو مرضی ہے, اے انسان تیرے لیے بات ہے کیا اتقوا ربکم, اپنے رب سے ڈر نہ فرمانی کرنے سے. وائی ان زلزلہ الساعه شيء عظیم, یعنی وہ جو اب دیکھیں جہنم کی تو بات بعد میں برو, بات میں اللہ اکبر, یعنی یہ جو زلزلہ ہوگا نا ساحہ کا قیامت کھڑے ہونے سے پہلے جو ہے گا, اٹس اے ویری بگ ایونٹ. اچھا برو کہ بچہ کہنا, بچہ کہے بابا میں نے ایک بہت بڑی گاڑی دیکھی, چھوٹا سا بچہ ہے بابا بہت بڑی گاڑی دیکھی, وہ اپنے حساب سے کہہ رہا ہے, اپنے حساب سے کہہ رہا ہے, وہ بچہ ہے. ایک بڑا انسان کے بہت بڑی گاڑی دیکھی وہ الگ ہے, ایک کار ایکسپرٹ کہہ کے بہت بڑی گاڑی تھی اس کا الگ ہے. جب رب العالمین جو خود عظیم ہے وہ کہیں شیء عظیم تو اس کا کیا حال ہوگا. مجرم چاہے گا, گنہگار چاہے گا, یفتدی اپنے آپ کو یعنی چھڑا لے, کوئی لے دے کے نا, کوئی بارگین کر کے چھڑا لے, کیا من عذاب یوم اذن بھی بنی, اپنے بیٹے کو فدیے میں دے کے نا یہ میرے بیٹے کو لے لے. برو کین یو ایون امیجن فور ا بیٹ, جو بیٹا یعنی یو نو لیٹ می پٹ مائی سیلف ان دیٹ پوزیشن کہ میں کبھی چاہوں گا نہیں دنیا میں کوئی ایسا سینریو. ابھی حالانکہ سینریو یہ ہے کہ اگر میرے بیٹے کو کوئی اگر کوئی چوٹ آنے لگے میں اس کے سامنے یعنی میں کہوں گا کہ یار مجھے مار دو, میرے بیٹے کو کچھ نہ ہو. ایگزیکٹلی. لیکن اس دن باپ جو ہے کوئی بھی انسان جو ہے اپنے بیٹے کو آگے پیش کر دے گا کہ یہ لے لو پلیز لیٹ می گو. برو بیٹے کی بیماری سے نا زیادہ اب پنسان کہتے ہیں میں ہی بیمار ہو جاتا ہوں. اولاد کی بیماری دیکھی نہیں جاتی. وصاحبتہ واخی. اچھا آج کیا ہے, جو انسان جو ہسبینڈ اپنے ماں باپ سے تعلق توڑتا ہے, الگ ہوتا ہے وائف کے لیے کہ تم ہی سب کچھ اور یو نو کیا کچھ نہیں کر پاتا, ٹھیک ہے کہ یہ ہے وہ ہے, اپنی وائف کو جو ہے نا سرنڈر کروا دے گا کہ یہ لے لیں لیٹ می گو. واخی اپنے بھائی کو بھی جو ہے کہے گا کہ لے لو. وفصیلتہ التی تؤوی اپنے تمام قبیلے والوں کو, اپنے تمام اہل و عیال کو, کوئی نہیں بچتا. اور اس کے بعد جو آیت آتے ہیں نا واللہ برادر اٹ ریلی شیورز می آف, ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی, اور تمام کے تمام انسان سب کو جو ہے اللہ تعالیٰ کو کہے گا, ریکویسٹ کرے گا یا اللہ ان سب کو جہنم میں ڈال دیں, جتنے بھی انسان ہیں انس و جن مجھے آپ جو ہے چھوڑ دیں, مجھے جانے دے, لیٹ می گو ٹو ڈے. یعنی آپ یہ دیکھیں نا یہ اس ٹائم پہ نا سمجھ جو ریگریٹ ہے نا وہ کسی کام نہیں آنا, آنا بھی نہیں. ایگزیکٹلی. جتنا مرضی ریگریٹ کر لیں, جو مرضی کر لیں. تو اللہ کے نبی بھی کہا تھا کہ بعد روب العمال سب اعمال کر لو, اس سے پہلے 7 چیزیں تمہیں آگے سے نا پکڑ لیں سکل کے. کیا 7 چیزیں رسول اللہ؟ کہ تم کیا انتظار کر رہے ہو فقیری کا, کہ تم پہ کوئی کیٹاسٹرفی ہو اور تمہارا سارا بزنس ٹھپ ہو جائے اور تم بالکل فقیر ہو جاؤ اور تم ان مائنڈ فل ہو جاؤ, یا تم کیا تم انتظار کر رہے ہو غنی ہونے کا, تمہارے پاس اتنا مال آ جائے کہ تم اللہ کے باغی بن جاؤ, یا تم انتظار کر رہے ہو مرض کا کہ جو تمہیں بالکل بیڈ ریڈن کر دے اور تم بیڈ ریسٹ پہ چلے جاؤ, تم اٹھ کے مسجد میں جا سکو, یا تم انتظار کر رہے ہو دجال کا, یا تم انتظار کر رہے ہو موت کا, یا تم انتظار کر رہے ہو قیامت کے دن کا, کہ جو سب سے یعنی وسعت وسعت ادھا ماما. تو بات یہ ہے کہ things will change, یعنی فائدہ اٹھا لو. وہی وہ دیکھے نا کہ اپنی صحت کا فائدہ اٹھا لو, صحت کا قبل سفر, ٹھیک ہے, غنا کا قبل فقر, اور پھر دیکھے نا پھر ایونچولی کیسے اس کو کرتے ہیں کمپلیٹ کرتے ہیں, حیات کا قبل موت, اپنی زندگی کا فائدہ اٹھا لو, اٹھا لو فائدہ. پھر یہ پتہ ہی نہیں ہے نا موت کا, پتہ ہی نہیں ہے. وہ شخص جو کل ریگریٹس کا سامنا کرے گا نا وہ بڑا لوزر ہے. سو بی اسمارٹ اینڈ شارپ اینڈ تھنک اینڈ ڈونٹ لیٹ شیطان ڈیسیو اس ناؤ. آئی تھنک رائٹ ناؤ